بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. علی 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 علی. اس بات پہ کیوں کہے نہ کرے فخر موالی, سوچا نہیں بس ہم نے تو مانا ہے علی کو. بتلاتی ہیں یہ کعبے میں موجود دراڑے, اس گھر نے بہت ٹوٹ کے چاہا ہے علی کو. علی علی مولا علی علی مولا علی علی مولا علی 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 مولا علی علی مولا علی علی مولا علی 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 مولا علی علی مولا علی علی مولا علی علی. مسجد بولی مولا مولا, ممبر بولا مولا مولا, مسجد بولی ممبر بولا, تیرا رجب کو کعبہ بولا. علی علی مولا علی علی مولا, سات زمان کے دل یہی بولا. Oh,
Oh,
مبارک مبارک
Amin, nasrullah,
دو شیر کھڑے تھے، علی کے باہ میں دو شیر کھڑے تھے، پردہ اٹھا کے دیکھا تو حسن اور حسین تھے۔ نعرہ